हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरान हकीम के अंदर एक आयत करीमा ऐसी है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों को, मुसलमानों को इज़्ज़त अता करने का बहुत बड़ा ज़रिया बनाया है। और जो ईमान वालों को तंग करते हैं, नुकसान देते हैं या उनको पस्त करने की कोशिश करते हैं तो अल्लाह उनको पस्त कर देता है। अब ये आयत इतनी मजबूत है कि जब भी आप इसको पढ़ेंगे अल्लाह तबारक व तआला आपसे हर वो चीज़ जो आपको पस्त करना चाहती है, चाहे वो आपको नज़र आ रही है या नज़र नहीं आ रही, आपके सामने है या आपसे पोशीदा है, इंसान है या जिन्नात हैं, चूँकि बहुत बड़ी तादाद जिन्नात की ऐसी है जो इंसान को इस दौरे हाजिर में पस्त और जलील करने की कोशिश करती है। मोहतमिम दारुल उलूम देवबंद मौलाना अबुल कासिम दामत बरकातुहुल आलिया जो हाल मुफ्ती वहाँ पे मोहतमिम भी हैं, तो मेरे से हज़रत बड़ी मोहब्बत फरमाते हैं। तो मुझे ये फरमाने लगे कि जिस तरह आज दुनिया के कुफ़ार ने तहैया किया है कि हमने इस्लाम वालों को ख़त्म करना है, इसी तरह दुनिया के कुफ़ार जिन्नात ने भी तहैया किया है कि हमने ईमान वालों को, इस्लाम वालों को, कुरान वालों को ख़त्म करना है। अब हम कुरान वाले, इस्लाम वाले, ईमान वाले बिल्कुल जो है आंखें बंद करके जो है बस अपने कमाने में लगे हुए हैं। हमें ये नहीं पता कि हम कितने कीमती हैं और कितने अल्लाह ने हमें सलाहियतें रखी हैं। और हमारे नाम से कुफ़ार किसी ज़माने में कांपा करते थे, लेकिन आज हमारी टांगें कांपना शुरू हो जाती हैं कुफ़ार का नाम सुन के। चूँकि शेर सोया है ना, लेकिन जब जागेगा तो फिर आज हमने देखा कि दुनिया की सुपर ताकत को इन्हीं शेरों ने जो है किस तरह शिकस्त दी है। हमारे पड़ोस में है ना, तो वो उनके पास कुछ भी नहीं था, लेकिन चूंकि मुसलमान की कीमत है तो आज जिन्नात भी हमें नुकसान देना चाहते हैं। अब मुसलमान को बीमारियां लग गई हैं, जिस्मानी बीमारियां हैं। अब वो ऐसी ऐसी बीमारियां लग रही हैं कि इंसान को पता ही नहीं होता, अंदर अंदर से दीमक की तरह ख़त्म हो रहा होता है। वो जिन्नात इसकी बॉडी को नुकसान दे रहे हैं, वो जिन्नात जो है इसके जिस्म को मफलूज कर रहे हैं और इसे बिल्कुल जो है ऐसा मोहताज बना रहे हैं कि गोया कि ये भी एक ज़िल्लत होती है कि जब इंसान दीन से दूर हो और बीमारियां ऐसी आ जाएं, मोहताजी ऐसी आ जाए कि ये इंसान लोगों के सामने जो है बिल्कुल बेबस हो जाए। अब इसकी जेब में पैसे भी नहीं हैं, अब ये जो है काफिरों के पीछे फिर रहा है। देखें, उनके पीछे फिर रहा है कि आप हमें इलाज के लिए बुला लें, आप जो है हमें नौकरी के लिए बुला लें। ये सारे काम जो है ये पस्त होना काफिरों के सामने है ना, और मुसलमान तो हो ही नहीं सकता पस्त काफिर के सामने। अब ये क्यों हो रहा है, इसकी वजह क्या है कि आज मुसलमान में ये जो आयत करीमा मैं आपको बता रहा हूँ ये बहुत बड़ी ताकत है और ये हमें समझा रही है कोई चीज़ कि आज अगर मुसलमान चाहता है कि मुझे अपनों के सामने भी इज्जत मिले और गैरों के सामने, काफिरों के सामने भी इज्जत मिले, मुझे अपने घर में भी इज्जत मिले, बाहर भी इज्जत मिले, अब मुझे दुनिया में भी इज्जत मिले, आखिरत में भी इज्जत मिले। जो लोग मुझे नुकसान देना चाहते हैं, चाहे वो जिन्नात में से हैं, चाहे वो जादूगरों में से हैं, चाहे वो इंसान मेरे करीब बैठे हुए हैं या मुझसे दूर हैं, मुझे पहचान में हैं या मुझसे छुपे हुए हैं, ज़बान से मेरी मोहब्बत और कल्ब में मुझे नुकसान देना, ये चीज़ें अगर आपके साथ पेश आ रही हैं या नहीं आ रही? सबके साथ होती है ना। अब आपका इलाज कौन करेगा? मैं आपको झूठे मंत्र बताता रहूं और आपको कहानियां सुनाता रहूं तो ये चीज़ें नहीं होती। सिर्फ कुरान है जो इंसान को इन खाइयों से निकालता है, और कुरान के अलावा कोई बंदा नहीं दुनिया में जो बोलता है वो झूठ बोलता है। अगर वो कहे जी मैं कर सकता हूँ, वो सबसे बड़ा झूठा है। कुरान निकालेगा आपको खाइयों से, इन जिल्लतों से। अब वो अल्लाह कुरान में जिक्र करता है। मैं एक आयत आपको बता रहा हूँ और वो आयत करीमा सूरह निसा की है, आयत नंबर 139 है। अब वो आपको इस जिल्लत से निकालेगी। जिन्नात आप पे कभी भी, जिन्नात काफिर हों या मुसलमान जिन्नात मुनाफिक हों, जो आप पे किसी जिस्म में लोग बताते हैं जी इसमें बुजुर्ग आए हुए हैं और लोग उनके सामने बादब बैठते हैं, वो बुजुर्ग साहब जो है ना हाजिर होके अंदर कहानियां सुना रहे होते हैं, जी फलां के साथ ये है, फलां के साथ ये है। तो मुझे आके बड़े फ़ख्र से बताते हैं कि जी फलां में बुजुर्ग जिन आते हैं और वो बताते हैं ये बातें। मैंने कहा वो बुजुर्ग नहीं है, वही सबसे बड़ा शैतान है। जो बंदा कुरान के खिलाफ करे वो चाहे जितना हुलिये से नेक क्यों ना हो, लेकिन वो शैतान होता है।
یاد رکھیں، خواب میں اگر آپ کو کوئی بزرگ آ کے شرک اور غیر شرعی باتیں بتائے تو وہ بزرگ نہیں ہے، وہ بھی شیطان ہے۔ یہ تو حضور علیہ السلام کا فرمان ہے۔ آپ اس بات کو تو اپنے ذہن نشین کر لیں، جو جس حلیے میں چاہے کیوں نہ ہو، اگر وہ آپ کو قرآن و سنت کے خلاف بتاتا ہے تو وہ کیا ہے؟ جب اسمبلی میں لایا گیا نا کہ یہ حضور کے بعد نبی مانتے ہیں، تو وہ بندہ جو آیا تھا اس کا حلیہ اتنا خوبصورت تھا یا نہیں؟ سارے بتا، ایسے داڑھی پگڑی اور ایسا حلیہ، تو سارے کہنے لگے یہ آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ یہ اسلام سے خارج ہے، کیونکہ حلیے سے تو بڑا آج بھی ان کا بڑا لگتا ہے، یہ نہیں حلیے سے بڑا۔ حلیہ نہ دیکھیں، زبان دیکھیں، قرآن حدیث بس۔ اور اب آپ دیکھیے، آپ کو عزت چاہیے، جنات سے چھٹکارا چاہیے، جادو سے چھٹکارا چاہیے، آپ کے منافقین جو آپ کے گرد آپ کو تنگ کر رہے ہیں، جو حلیہ ایمان میں آپ کو اندر سے آپ کا بغض رکھتے ہیں اور زبان سے آپ کے محبت کا اظہار کرتے ہیں اور دل میں آپ کے لیے بہت زیادہ ان کے زہر بھرا ہوا ہے، ایسے لوگ ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے؟ اب ہر بندے کو پتہ ہوتا ہے کہ میرے بارے میں جو ہے فلاں زبان سے، اب ہمارے بہت سے لوگ ہیں جو ہمارے پاس یہاں آتے ہیں، ہمارے سامنے کہیں ملتے ہیں، اتنی تعریف، اتنی عزت، اور ایسے جھک جاتے ہیں، جب ان کو پیٹھ پیچھے موقع ملتا ہے تو وہ پھر ان کی زبان وہ بولتی ہے، پتہ چل جاتا ہے سب کو۔ اب یہ طبقہ منافق ہوتا ہے۔ اب آپ ان منافقوں سے بچنا چاہتے ہیں، چاہے وہ انسان ہیں چاہے وہ جن ہیں۔ اب قرآن دیکھیے، اب سورہ نساء آیت نمبر 39، اللہ وہاں پہ کہتا ہے بشر المنافقین بان لہم عذابا علیما، منافقین کو کہہ دو، بشارت ہے تمہیں دردناک عذاب کی۔ جو تم منافق کس کو کہتے ہیں؟ زبان اور دل جس کا ساتھ نہ دے۔ زبان سے مسجد میں آ کے کہے اللہ اکبر، اللہ سب سے، لیکن جا کے کہے جی فلاں بھی بڑے ہیں، فلاں بھی بڑے ہیں۔ اب زبان اور ہے، دل اور ہے۔ جب اللہ اکبر کہا تو پھر سارے بڑے نہیں ہیں، صرف بڑا ایک ہے۔ اب کامیابی صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہے، اب وہاں کسی اور کی زندگیاں اختیار کر رہے ہیں۔ اب یہ آپ سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں اور دل میں بغض رکھ رہے ہیں، یہ انسان ہیں، یہ جنات ہیں، ان سب کو کہہ دو۔ پہلے اللہ نے کہہ دیا، عمل بعد میں بتایا، اللہ نے بتایا عمل بعد میں بتایا، پہلے کہہ دیا کہ آپ کا دشمن جو ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہے، من الجنت والناس، اس کو دردناک عذاب پکڑ آئے گی۔ اب یہ حضور کو اللہ کہہ رہے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اتر رہی آیتیں اور مدینے میں اتر رہی ہیں، اور آپ کے دشمن تھے منافق، اور وہ انسانی شکل میں بھی تھے اور وہ جنات کی شکل میں بھی تھے۔ حیات الصحابہ مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر بڑے واقعات لکھے ہیں، اور اس میں وہ پورا واقعہ زمار بت کا لکھا ہے، اور مرداس جو بت اور پجاری تھے دونوں۔ لیکن آپ دیکھیں حضور کو اللہ کہہ رہے بشر المنافقین بان لہم عذابا علیما، کیوں ان کو بشارت کیوں دی ہے آپ نے دردناک عذاب کی؟ الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، کہ یہ کافروں کو دوست رکھتے ہیں، مسلمانوں کو چھوڑتے ہیں، اپنوں کو دور کرتے ہیں اور پرایوں کو قریب کرتے ہیں۔ ہونا یہ چاہیے تھا، اب ایک بندہ اپنے گھر والوں کو دور کر رہا ہے، دوستوں کو قریب کر رہا ہے، ایک بندہ جو ہے اپنی بیوی بچوں کو چھوڑ رہا ہے اور دوست اور محلے والوں کو، خاندان والوں کو قریب کر رہا ہے۔ اسی طرح عورت بھی یہ کام کر رہی ہے۔ تو اگر کوئی بندہ اپنوں کو چھوڑ دیتا ہے، دوسروں کی تعریفیں کرتا ہے، اپنوں کی برائیاں کرتا ہے، دوسروں کی تعریفیں کرتا ہے، کوئی بھی ایسے معاملات ہیں، تو اب آپ پریشانی میں ہیں، آپ کو کوئی نقصان دے رہا ہے اور آپ کے ذات کو آپ کا قریبی ہو کے نقصان دے رہا ہے اور دوسروں کو قریب کر رہا ہے، یا آپ کو پست کرنے کی کوشش کر رہا ہے، چاہے وہ انسان ہے چاہے جنات ہے، بیماریاں لا رہا ہے، باڈی کو جکڑ رہا ہے، اس سارے کے لیے اللہ نے ایک جملہ کہا ایبتغون عندہم العزہ فإن العزة للہ جمیعا، کہ کیا یہ تلاش کرتے ہیں، جو آپ کی مخالفت کرتا ہے، جو آپ کو جادو کرتا ہے، جنات آپ پہ مسلط ہوتے ہیں، کیونکہ جنات کافر ہوں وہ مسلط ہوتے ہیں، یا کوئی بندہ آپ کو نقصان دینا چاہتا ہے، آپ کو بیمار کرنا چاہتا ہے، آپ کو ذلیل کرنا چاہتا ہے، آپ سے دولت کھینچنا چاہتا ہے، آپ کو غریب کرنا چاہتا ہے۔ اب یہ سارے معاملے میں وہ کیوں کرنا چاہتا ہے کہ آپ ڈاؤن ہو جائیں اور اس سے بلندی مل جائے، ہوتا یہی مقصود ہے نا۔ تو اللہ نے صاف کہہ دیا یہ ساری چیزوں کا لب لباب، ایبتغون، کیا یہ تلاش کرتے ہیں، عندہم العزہ، کہ اس سے انہیں عزت مل جائے۔ یاد رکھو فإن العزة للہ جمیعا،
عزت صرف اللہ سے ملتی ہے، جمیعہ ساری عزتیں اللہ کے ساتھ جڑنے سے ملتی ہیں۔ اب یہ جملہ جو ہے بڑا طاقت والا ہے، آپ اس جملے کو اپنا وظیفہ بنا لیں۔ جو انسان اس جملے کو 7 دن تک روزانہ پڑھے گا 70 مرتبہ، اور وہ سورہ نساء آیت نمبر 39 اس کے اندر یہ حصہ ہے، اَيَبْتَغُونَ عِندَهُمُ الْعِزَّةَ فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا، 70 بار جو پڑھے گا اللہ اس کو 7 دن کے اندر انسان جنات کے وار سے، بیماری سے، اس کے جادو سے، ان کی جتنی پلاننگ ہے اس سے نکال دے گا۔ اور اگر آپ کہیں بھی پڑھ کے یہ جائیں گے، 7 بار پڑھ کے کسی مجلس میں داخل ہو جائیں، اللہ آپ کو وہاں عزت والا بنا دے گا، اور آپ کے خلاف جو وہاں پلاننگ ہو رہی تھی وہ ایک دم پست ہو جائے گی۔ اور اگر آپ کو پتہ چلے جی فلاں میرے خلاف چل رہا ہے، کوئی مرد عورت ہے کوئی بھی، تو آپ یہاں سے پڑھ کے دعا کریں، 7 بار پڑھ لیں، انشاءاللہ آپ کو اللہ رب العزت ان کی تمام تدابیروں سے نجات دلا دے گا۔ آسان آیت ہے اور بہت آسان جملے ہیں، سارے ایک بار پڑھ لیں۔ اَيَبْتَغُونَ عِندَهُمُ الْعِزَّةَ فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا۔ اب دیکھیں کتنی آسان ہے۔ اب قرآن کو ہم سمجھ لیں نا تو ہماری زندگی میں سکون آ جائے گا۔ اور ہم کیوں پریشان ہیں کہ ہم نے قرآن حکیم کو چھوڑا ہے۔ اب میں یہ قرآن پاک کی میں جو تفسیر بیان کرتا ہوں، مختصر وظیفہ دے دیتا ہوں، اس سے آپ کو قرآن پاک کی آگاہی بھی مل جاتی ہے، اور قرآن پاک کی تفسیر بھی سمجھ آ جاتی ہے، اور قرآن ہی سے وظیفہ نکل آتا ہے۔ اب آپ دیکھیے آپ کو تفسیر خود سمجھ آ گئی، اور اب آپ انشاءاللہ جو ہمارے وظائف سے جڑتا رہے گا گمراہ کبھی نہیں ہو سکے گا۔ وہ کبھی بھی کیوں گمراہ نہیں ہوگا کہ اس کو تفسیر آدھے قرآن کی آ چکی ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔